बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। 28 सितंबर एहतजाज का दिन। आज एहतजाज की सूरत हाल पे, पिंडी की सूरत हाल पे, फस्तायत का किस तरह से मुजाहिरा किया जा रहा है, रात भर क्या होता रहा, ये तमाम चीज़ें मैं आपके सामने रखूं। एक MNA के स्टाफ पर किस कदर बेईमाना तशद्दुद किया गया, किसको अगवा किया गया, ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखूं। उससे पहले ये तस्वीर देखिए। इस तस्वीर में आपको अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली, उस जनरल असम्बली में जहां दुनिया भर के सरबराहान हुकूमत, सरबराहान मुमलिकत मौजूद, वहां पाकिस्तान के वफ्द में ख्वाजा आसिफ मौजूद, उनके साथ खालिद मकबूल सिद्दीकी मौजूद, अता तारड़ मौजूद, और साथ में आप देखते हैं सुलेमान शहबाज। क्यों? शहबाज शरीफ पाकिस्तान के वफ्द को लेकर पाकिस्तान की नुमाइंदगी के लिए गए हैं। ये सुलेमान शहबाज किस खाते में? लेकिन अगर आपको इस सवाल का जवाब चाहिए और ये सवाल आपको परेशान करता है, तो फिर अभी माज़ी करीब की मिसाल है। देखिए अक़वाम मुत्तहिदा की असम्बली की तस्वीर। मियाँ नवाज शरीफ, उनके साथ बेगम कुलसूम नवाज साहिबा, मरहुमा मकफूरा, अल्लाह ताला अपने क़ुर्ब जवार में जगह नसीब फरमाए, आमीन। उनके पीछे देखिए आपको मलिहा लोधी साहिबा के बराबर में कौन नजर आ रहा है। यानी अपने ग्रैंड चिल्ड्रन के साथ भी इन इजलासों में शिरकत की मिसालें हमारे यहाँ शरीफों ने कायम की हैं। ये हमारे यहाँ पहले भी हो चुका है, अब भी हो रहा है, कोई ज़्यादा हैरानी की ज़रूरत नहीं है। ये इसी तरह से पहले भी इन लोगों ने किया है, अब भी कर रहे हैं। और ये लोग मुकाबला करते हैं फिर बाकी लोगों से, इमरान खान से। ये लोग मुकाबला करते हैं बेनज़ीर भुट्टो साहिबा से। ये लोग मुकाबला करते हैं भुट्टो साहब से, कॉपी भी करते हैं इमरान खान साहब को भी और साथ में भुट्टो साहब को भी। तो जो इन्होंने कारनामे अंजाम दिए, उनके साथ ये मुकाबला कर कैसे सकते हैं। बहरहाल आप देखिए पिंडी के मनासिर। पिंडी में किस तरह से सड़कें बंद की गई हैं, रास्ते बंद किए गए हैं, और जगह जगह इन्होंने जो कंटेनर हैं वो खड़े कर दिए, ट्रेलर खड़े कर दिए, गाड़ियां खड़ी करके रास्ते बंद कर दिए, लियाकत बाग को जाने वाले रास्ते। और इमरान खान एहतजाज ना कर पाए, उसकी जमात एहतजाज ना कर पाए, कर्फ्यू जैसा माहौल पैदा कर दिया। लेकिन पूरी रात पिंडी में लोग, वो लोग जो वहां पर मौजूद थे और डिजिटल मीडिया के लोग थे, नौजवान, यूट्यूब के लिए, फेसबुक के लिए, अपने लिए काम करने वाले सहाफ़ी थे, फ्रीलांसर्स थे, उनके पास आकर बुजुर्गों ने, नौजवानों ने, बच्चों ने, ख़वातीन ने, एक एक ने बताया कि आएंगे, एहतिजाज में आएंगे, ये ज़्यादती कर रहे हैं, ये गलत कर रहे हैं। और ये जो पिंडी है ना, पिंडी शहर की, पिंडी डिवीजन की तमाम 13 सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती। चट्ठा याद है आपको? अभी ताज़ा लियाकत चट्ठा कहाँ है? चट्ठा का जो बयान सामने था कैमरे पर, वो बयान सामने था। उसके बाद तरदीद चट्ठा की गुमशुदगी से आई। काजी साहब पर इल्ज़ाम चट्ठा का आया, काजी साहब फौरी तौर पर सामने आए, बुलाएं अपनी अदालत में, पता करें कि एक बंदा गायब है, एक जीता जागता बंदा गायब है, एक बड़ा नाम ब्यूरोक्रेसी का, एक ब्यूरोक्रेट गायब है, और उसने काजी फायजी साहब पे इल्ज़ाम लगाया है। लेकिन नहीं, तो इस पिंडी में सब कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीत लिया था, सब कुछ छीना गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर है यहाँ सबसे तगड़ा वोटर, और ये सबसे तगड़ा वोटर कह रहा है आएंगे। यानी मैंने ऐसे नौजवान देखे, मुझे कह रहे थे कि अगर खान हुक्म दे तो अभी तो हम एहतजाज के लिए आ रहे हैं, इमरान खान हुक्म दे तो हम इनको तख्त से उतारेंगे और हम लोग जो है वो इनको छोड़ कर आएंगे। तो आप देखिए कि पिंडी की सूरत हाल क्या है। नौजवान सहाफ़ी वहाँ पर काम कर रहे थे, राय साकिब खरल, मखदूम शहाब, इन लोगों को काम से रोका गया, गिरफ्तार किया गया, पुलिस ने हटा दिया, बाजू से पकड़ कर ले गए। कहीं मस्ती कर रहे थे, कहीं ज्यादती कर रहे थे, लोगों को मारा पीटा, लाठी चल रही थी। रात भर ये काम पुलिस की जानिब से जारी था। दफा 144 इन्होंने लगा दी है, पाबंदी इन्होंने लगा दी है, एहतजाज पे, सियासत पे, जलसे पे, गैदरिंग पे, हर चीज़ पे पाबंदी लगा के बैठ गए। फिर उसके बाद जो इन लोगों ने काम किए, मोटरवे बंद, पिंडी के इस्लामाबाद के रास्ते बंद, ताकि किसी भी तरह से लोग जमा ना हो पाए, ये हमने मुसलसल देखा। ट्रक्स वाले बता रहे थे कि हमें रोक लिया गया, और हमें रोकने के साथ साथ इन लोगों ने हमारे मोबाइल फोन्स भी छीन लिए, गाड़ियों की चाबियां छीन ली और हमें बिठा दिया है,
اور ہماری گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگا دی ہیں راستہ روکنے کے لیے لوگوں کا. پھر بھی پاکستان تحریک انصاف والے کہتے ہیں ہم آئیں گے. اب ان حالات میں انہوں نے مزید کیا کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں. تکلیف دہ ہے جو انہوں نے مزید کام کیے ہیں. عمر ایوب صاحب یہ بتاتے ہیں کہ نامعلوم افراد ایجنسیوں سے وابستہ پارلیمنٹ لاجز میں پاکستان تحریک انصاف کے MNA خواجہ شیراز کے کمرے میں گھس گئے, اسٹاف ممبرز پر تشدد کیا, وحشیانہ تشدد کیا. اور عمر ایوب صاحب سوال کرتے ہیں کہ اسپیکر ایاز صادق نے گارنٹی دی, یقین دہانی کرائی تھی کہ پارلیمنٹ لاجز میں کسی بھی غیر مجاز شخص کو داخلے کی اجازت نہیں دی جائے گی. انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ پارلیمنٹ لاجز میں گھوم رہے ہیں اور PTI کے MNAs کو ٹریک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ انہوں نے بتایا. اس کے ساتھ ہمارے سامنے خبر آئی پاکستان تحریک انصاف کے سابق رکن پنجاب اسمبلی فیصل خان نیازی, ان کو خانیوال سے اٹھا لیا گیا. یہ خبر بھی ہمارے سامنے آئی. پھر ہمارے سامنے مزید کیا آیا آپ دیکھیے کہ خواتین نے, ان میں میاں محمود الرشید صاحب کی صاحبزادی تھیں, طیبہ راجہ تھیں, سیما عبیہ طاہر تھیں, دیگر خواتین تھیں. ان لوگوں نے ڈور ٹو ڈور, شاپ ٹو شاپ کیمپین کی ہے, لوگوں کو کہا ہے کہ اس احتجاج کا حصہ بننا ہے اور بڑی بھرپور کیمپین کی ہے. تو پاکستان تحریک انصاف والے اس احتجاج کے لیے بھرپور انداز میں تیار ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ احتجاج ہوگا. پاکستان تحریک انصاف جلسہ کرنا چاہتی تھی. جلسے کی اجازت انہوں نے جس طرح سے دی تھی اسلام آباد میں, جس طرح سے انہوں نے دی تھی لاہور میں, اور جلسے کی اجازت آخری لمحات پر دینے کے بعد جس طرح سے رکاوٹیں کھڑی کی تھیں, تو عمران خان نے کہا کہ اگر اس طرح کی جلسے کی اجازت دینی ہے تو ایسی اجازت نہیں چاہیے, اب ہم احتجاج کریں گے. اور احتجاج جو ہے وہ زیادہ بھرپور ہوتا ہے, اس میں انتظامیہ کی دوڑیں زیادہ لگتی ہیں. اس میں یہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف والے جو ہیں وہ زیادہ آئی بالز کیچ کرتے ہیں, وہ زیادہ سین کریٹ کرتا ہے. جو جلسہ ہوتا ہے وہ جیسا ہے ویسا ہے, لیکن احتجاج جو ہے اس کا اپنا سیاسی ورکر ایک اپنا لطف اٹھاتا ہے, اپنا مزہ لیتا ہے, وہ کہتا ہے اس میں مزہ آتا ہے. تو یہ کام جو ہے وہ احتجاج کر کے کرنا ہے, پاکستان تحریک انصاف والے کہتے ہیں. تو یہ پاکستان تحریک انصاف اس کے لیے بھی تیار ہے. اب حکومت کیا کرے گی یہ دیکھنا ہوگا, کیونکہ گرفتاریاں, لاٹھی چارج, 3 دن کے لیے پابندی, ان سے آگے جانا پڑے گا حکومت کو پاکستان تحریک انصاف والوں کو روکنے کے لیے, کیونکہ ابھی تک یہ پاکستان تحریک انصاف کو نہیں روک پائے. ایک چیز پاکستان تحریک انصاف نے ویک کی وہ تھا وکلا کا احتجاج, لیکن پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت جو قیادت ہے, جو شیخ وقاص اکرم صاحب ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ احتجاج اس سے بڑا ہوگا. ان کے اپنے گھر پر بھی پولیس داخل ہو گئی, پہلے کاروباری مراکز پر گئی, پھر گھر پر بھی داخل ہو گئی. تو وہ کہتے ہیں اس سے بھی فرق نہیں پڑے گا, ہم نے اپنے MNAs چھپا دیے, یہ بڑا ضروری تھا. انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے MNAs چھپا دیے, اس احتجاج میں سے ان کو اٹھائے جانے کا خطرہ ہے, اور اٹھائے جانے کے بعد جس کو اٹھا لیا, تشدد کیا, گھر کی خواتین کو اٹھا لیا, مجبور کیا, مقدمہ بنایا یا مالی نقصان پہنچانے کی دھمکی دے کر اپنے حق میں ووٹ کروائیں گے, اس لیے ہم نے اپنے MNAs کو چھپا دیا ہے. ہم مطمئن ہیں کہ ہم ان کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے کہ یہ 2/3 زبردستی کی حاصل کریں, اور جو انہوں نے مخصوص سیٹوں کے ساتھ حاصل کی تھی وہ بھی زبردستی کی تھی, وہ کریں, اور اس کے بعد یہ ہمارا جو بندہ ہے وہ لے جا کے کام بگاڑیں, یہ ہم نہیں کرنے دیں گے. اس کے ساتھ عادل بازئی نے کیا کیا, عادل بازئی کے بارے میں خبریں آئیں MNA بلوچستان سے, تو کہ یہ مل گئے جا کے نون لیگ سے, اور پھر سوشل میڈیا پر ہم نے دیکھا کہ قومی اسمبلی کا ریکارڈ بھی سامنے آ گیا کہ عادل بازئی کی پارٹی PMLN ہے. انہوں نے کہا نہیں, میں پاکستان تحریک انصاف کی حمایت سے آزاد جیتا تھا, اور پھر وہ آئے سامنے, انہوں نے بتایا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہوں. نیوز چینلز تب بھی لگے ہوئے تھے. پھر عادل بازئی نے کالک مل دی نیوز چینلز کے منہ پر. ہمارے نیوز چینلز کی اوقات ہم نے دیکھ لی ہے. وہ آئے, آ کر بیٹھے اپنے ساتھیوں کے ساتھ, قرآن اٹھایا اور قرآن پر حلف دیا کہ میں عمران خان کے ساتھ ہوں. قرآن پر حلف دے کر بتایا کہ ووٹ عمران خان کے لیے ہے. تو جو نیوز چینلز کام دکھا رہے تھے اس رجیم کی خواہش پر, وہ کام عادل بازئی نے نیوز چینلز کا خراب کر دیا, اور بہت بھرپور انداز میں خراب کر دیا. یہ ہم نے دیکھ لیا. آخر میں ایک بار پھر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان, جن کی اہمیت اس وقت سب سے زیادہ ہے, ان کے گھر پر, ان کے در پر پہنچے پاکستان پیپلز پارٹی والے نیر بخاری صاحب, نوید قمر صاحب, ان کے ساتھ مرتضی وہاب اور شہری رحمان صاحبہ. انہوں نے فضل الرحمان سے ملاقات کی, وفد پورا اور فضل الرحمان, ایسی بھی ملاقات ہوئی, اور فضل الرحمان کا وفد بھی تھا, یہ ملاقات بھی ہوئی. پریشانی ہے حکمران اتحاد کو کہ یہ آئینی ترمیم ہر حال میں
منظور کرانا چاہتے ہیں. اور فضل الرحمان صاحب نے کہہ دیا ہے, مولانا عبدالغفور حیدری نے کہہ دیا ہے کہ جس طرح سے یہ لوگ آئینی ترمیم کرنا چاہتے ہیں اس طرح کی آئینی ترمیم کہ ہمارا کندھا استعمال ہو کسی سیاسی جماعت کے خلاف, وہ ہم نہیں کرنے دیں گے اور ہم ان کو روکیں گے. ہم نے پہلے بھی ان کو کہا تھا کچھ چیزیں ہیں وہ تیار کر لیں, پاکستان تحریک انصاف سے بھی کہا ہے, مل کر بیٹھتے ہیں, ڈسکشن کر لیتے ہیں, لیکن جس انداز میں حکومت کرنا چاہتی ہے اور خاص طور پہ فرد واحد کے لیے کرنا چاہتی ہے. فرد واحد کون؟ آئینی ترامیم میں سب سے زیادہ جس شخص پہ نظر ہے کہ جس کو لا کر بٹھانا ہے وہ ہیں قاضی فائز عیسیٰ. تو حکومت ان کے لیے یہ ساری محفل سجا رہی ہے. فضل الرحمان نے کہا ہے کہ یہ بھی ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.